ताला इंशाल्लाह खैर करे, ये वक्त खैर से गुजर जाए, क्योंकि तकलीफ ये होती है कि अगर एसी भी चलाते हैं तो बिल इतने ज़्यादा वहाँ पे आते हैं। जब मेरी टीचर से बात हो रही होती है या स्टूडेंट से बात होती है तो फिर पाकिस्तान के लिए तो वैसे ही दिल से दुआएं निकलती हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे मुल्क को अपनी हिफाजतों में रखना, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह अकबर। और जो लोग भी, मैं कहती हूँ कि अगर कभी भी ऐसा एहसास होता है तो फिर जब हम देखते हैं फ़लस्तीन या इधर उधर तो फिर कहते हैं कि कोई बात नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ये वक्त भी गुजर जाएगा। वो देखें, वो भी हमारी तरह के इंसान है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनकी बहुत आसानियाँ करे। वो कहते हैं ना, दिल खून के आंसू रो रहा होता है कि कोई वीडियो बाज़ दफ़ा तो देखी ही नहीं जाती है। मैं ये सोचती हूँ कि हम देखने से दिल घबरा जाता है, और जो लोग वहाँ पे हैं उनका क्या हाल होगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला आसानियाँ करे हम सब की। हम लोग सभी अल्हम्दुलिल्लाह ज़िलहज्जा के पहले 10 दिनों में से गुजर रहे हैं। बहुत मुबारक दिन है। बहुत से लोग रोज़े रख रहे होंगे, बहुत से लोग ऐसे हैं जो नहीं रख सकते इतनी आसानी से, तो इंशाल्लाह वो अरफा का रोज़ा तो ज़रूर रखेंगे, क्योंकि पहले लास्ट जो हमारा पूरा साल होता है उसके गुनाह और आने वाले साल के पूरे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। इतना बड़ा रोज़ा। और फिर उसमें देखिए इंशाल्लाह आगे आज मैं हज के बारे में थोड़ी सी डिटेल बात करूंगी कि हज से, क्योंकि आप लोगों में से माशाल्लाह बहुत से लोगों ने हज किया होगा, कुछ लोग उम्मीद लेके बैठे हुए हैं कि इंशाल्लाह अगले साल जाएंगे, या अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब इतनी वुसअत दी तो तब जाएंगे, क्योंकि हज महंगा भी तो कितना हो गया। अल्लाह अकबर। मैं देखती हूँ कि जाना, मतलब दिल तो सभी का चाहता है ना। बाज़ लोग तो ऐसे हैं कि अल्लाह ने इतनी वुसअत दी है लेकिन उनको अभी तक उनकी प्रायोरिटी नहीं है। मतलब अभी सैर करने जाना है तो अभी बच्चे छोटे, तो अभी ये बच्चों की शादी कर ले फिर जाएंगे, तो वो डिले करते रहते हैं। लेकिन ज़्यादातर लोगों को मैंने ये देखा है कि बस वो प्लान कर रहे होते हैं, क्योंकि हर साल हज पहले से ज़्यादा महंगा हो जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला सबकी कमाइयों में इतनी वुसअत दे कि वो ज़रूर जाए, और क्योंकि ये फ़र्ज़ भी है ना, ज़िंदगी में एक ही दफ़ा तो करना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला सबको मौका दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो इसके साथ साथ सबसे पहले तो मैं उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि जिन्होंने क्योंकि महीना ऐसा था, उन्होंने कहा कि मैं नेकी के लिए करना चाह रही हूँ, कि स्टूडेंट को उन्होंने स्पॉन्सर किया था, तो और बेशुमार स्टूडेंट को स्पॉन्सर किया है इंडिया एंड पाकिस्तान में। यहाँ पे मैं आपको ये भी बता दूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीचर्स के पास बहुत से फ्री स्टूडेंट हैं। मतलब उनकी जितनी आप सोच सकते हैं ना कैपेसिटी है, उससे भी बढ़ के अगर उनके पास 50 स्टूडेंट ऐसे हैं जो वो पे कर रहे होते हैं, तो उनके पास ऑलमोस्ट 60 स्टूडेंट ऐसे हैं जो पे नहीं करते हैं, लेकिन वो किसी को मना नहीं करती। लेकिन आप खुद सोचे ना, ह्यूमनली पॉसिबल नहीं होता इतने ज़्यादा स्टूडेंट को पढ़ाना। और फिर वो एक क्लास नहीं होती है, कोई तफसीर में भी है, तो तजवीद में भी है, तो हिफ्स में भी है, तो डिफरेंट क्लासेस चल रही होती हैं। बहुत दफ़ा मैं जब आप लोगों को इस तरह से कहती हूँ ना कि देखिए फ़ी तो कुछ भी नहीं है, कहते हुए भी मुझे शर्म आती है, लेकिन सिर्फ इसलिए कि वो जो टीचर्स पढ़ाते हैं, मैं आप लोगों को इसलिए बताना चाहती हूँ कि बाज़ दफ़ा लोगों के ज़हन में ये आता है कि कुरान पढ़ा रहे हैं या इस तरह से, तो फ़ी क्यों ले रहे हैं। तो उन्होंने जो डेटा बाय करना होता है ना फ़ोन का, अब तो पाकिस्तान में आपको पता है इस बात का कि कितना महंगा होता है वो, क्योंकि क्लासेस कंटिन्यूसली उनकी क्लासेस चल रही होती हैं, तो वो मतलब इतना मुश्किल से उन लोगों की वही पूरा होता है कि वो जो उन्हीं पे खर्च कर रहे होते हैं। पाकिस्तानी स्टूडेंट 500 रुपया इज नथिंग। वो सिर्फ इसलिए भी रखा होता है कि एक जब हम अपनी जेब से 2 रुपए भी देते हैं ना, तो हमें दर्द होता है, हमें पता होता है कि नहीं हमने पे किया हुआ है तो हमने पढ़ना है, सीरियसली पढ़ना है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इतने अच्छे स्टूडेंट हैं और इतने दिल से पढ़ रहे हैं। आज बल्कि मेरी एक स्टूडेंट है इंडिया की, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको बहुत अजर दे, जब काम हो जाएगा तो उसकी डिटेल भी आप लोगों के सामने आ जाएगी। उन्होंने इतना बड़ा प्रोजेक्ट है इस्लाम विद आयशा का जो उन्होंने करने के लिए कहा है, और शी इज़ वेरी मच एक्साइटेड कि वो अपने तौर पे सदका जारिया के लिए करना चाहती, पूरी वेबसाइट का और एवरीथिंग। तो इंशाल्लाह जी अल्लाह सुब्हानहू तआला जो भी ये काम कर रहे हैं अपनी अपनी कैपेसिटी पे, अपने अल्लाह ने जो नेमत दी है, मुझे बात करने की अगर फॉर एग्जांपल है कि मैं बात कर सकती हूँ, मुझे अल्लाह ने वो नेमत दी है, मैं उसी का सदका निकालती जाती हूँ। अगर किसी के पास जो स्किल अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दी है, मेरी टीचर्स हैं जो पढ़ाने की स्किल है, वो उसमें सदका कर रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जिसको जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दिया अल्लाह की राह में लगा रहा है, अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल और मंजूर करे। अब क्वेश्चन ये है कि हज जब हम करने जाते हैं तो हम जब वापस आते हैं तो हम वहाँ से एक्चुअली क्या लेके आते हैं, हमारा सबक है। हम डिफरेंट एंगल से, आप देखें सवाब भी मिलता है। हमने ये भी देखा कि हज करने से अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो ऐसे पाक होके आ जाते हैं जैसे माँ के पेट से बच्चा निकला होता है ना, कोई गुनाह नहीं, कोई गलती नहीं। लेकिन
اتنی ڈر والی بات یہ ہے کہ جو اللہ کی طرف حقوق ہے، جیسے فار ایگزامپل نمازوں میں کمی ہو گئی تھی، روزوں میں ہو گئی، یا جو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت میں، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو رحیم ہے، کریم ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیں گے انشاءاللہ جب ہم معافی مانگیں گے، جب ہم توبہ کریں گے، رائٹ؟ لیکن جو ہم نے انسانوں کے ساتھ زیادتی کی ہوتی ہے نا، انسانوں کے حق مارے ہیں، ظلم کیا ہے، سب سے بڑی بات آنیسٹلی مجھے یہ لگتی ہے چغلی والی بات، کہ انکانشیسلی ہم نے تو اتنی چغلیاں لگائی ہوئی ہیں، اللہ معاف کرے کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، کہ وہ پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ چغلی ہے، بیٹھے بیٹھے فیملی میں بھی بیٹھے بات کر رہے ہوتے ہیں، بہنوں کے ساتھ بھی، اور ساتھ ہم توبہ توبہ بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ہمیں کسی کے بارے میں بات نہیں کرنی، پھر سن بھی رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ اللہ معاف کرے، میں کہتی ہوں ہم کیسے کس سے معافی مانگے جا کے؟ تو وہ تو مجھے لگتا ہے کہ ایک اناؤنسمنٹ کر دیں کہ پلیز ہم کو معاف کر دیں، جو بھی مجھے جہاں سے جانتا ہے مجھے معاف کر دو۔ تو اٹس ناٹ دیٹ ایزی آنیسٹلی۔ اچھا، ایک اسٹوڈنٹ نے کویشچن پوچھا تھا کہ جب مجھے یہ پتہ چلا تو میں نے کانشیسلی ان لوگوں کو کال کر کے معافی مانگی جن کے ساتھ بھی میں نے جو بھی بات ہوئی تھی۔ تو اگر ان میں سے کچھ لوگ ایسے تھے کہ جنہوں نے کہا کہ ہم تو معاف نہیں کریں گے، تمہیں اللہ ہی پوچھے گا، تمہیں اس کی سزا ملے گی، تو شی سیڈ کہ میں تو معافی مانگ رہی ہوں تو میں کیا کروں؟ تو میں ان کو یہی کہہ رہی تھی کہ دیکھیں، آپ نے اپنا کام پورا کر لیا، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے نا، آپ نے صدقے دل سے معافی مانگ لی اور اس کے بعد آپ نے توبہ بھی کر لی، رائٹ؟ تو اب آپ کا کام ہو گیا انشاءاللہ۔ آپ جس کے بارے میں آپ نے بری بات کہی ہے نا، جس طرح کی محفل میں کی تھی یا جیسے بھی، آپ بس ان کی تعریف کر دیں، آپ ان کے لیے اچھی کلمات کہیں، آپ جب دعا کریں تو اپنی دعا میں ان کو شامل رکھیں، ان کے لیے اچھے کلمات ادا کریں، ان کے لیے دعا کریں۔ جب قیامت کے دن وہ دیکھیں گے نا آپ کی دعاؤں کی وجہ سے جو ڈھیر ان کو نیکیوں کا ملے گا، تو وہ پوچھیں گے کہ یہ کہاں سے ہمیں نیکیاں ملی ہیں، ہم نے تو یہ نہیں کیا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ان کو فرشتے بتائیں گے کہ یہ بندہ ہے جس نے تمہارے لیے دعائے خیر کی تھی، تو وہ اس سے خوش ہو کے تو وہاں پہ بھی معاف کر دیں گے۔ دیر از اے لاٹ آف ویز، الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو بتا دیا نا۔ تو اس لیے کانشیسلی سوچیں اور معافی مانگ لیں، ٹھیک ہے؟ اور کئی دفعہ تو ہمیں شرم بھی آتی ہے کہ ہائے، اس کو تو پتہ ہی نہیں کہ میں نے یہ کیا تھا، میں اس سے معافی مانگوں، تو بس گول گول معافی مانگ لیں تاکہ ان کے سامنے شرمندہ بھی نہ ہو اور معافی بھی مل جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے حال جانتے ہیں نا، کیونکہ باتیں تو ہم نے گول گول نہیں کی ہوتی، باتیں تو ہم نے ٹھا ٹھا کر کے کی ہوتی ہیں۔ تو انشاءاللہ جی، بات صرف یہی ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ اللہ ہماری نیتیں جانتے ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں نا سارا کچھ کرنے کی۔ اب حج میں سے جو پورے حاجی جب واپس آتے ہیں تو کیا چیز لے کے آتے ہیں، اور کس چیز کی وہاں پہ پریکٹس ہوتی ہے اور کس چیز کی واپس زندگی میں آ کے پریکٹس ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب نئے حاجی واپس آتے ہیں تو الحمدللہ بہت سے لوگوں کی زندگیاں واقعی بدل جاتی ہیں۔ جو پہلے نماز نہیں پڑھتے تھے الحمدللہ وہ نمازی بھی ہو جاتے ہیں۔ عورتوں میں سے بھی آپ دیکھو کہ بہت سی عورتیں حجاب لینا شروع کر دیتی ہیں، لیکن میں وہ تانے کے لیے نہیں آنیسٹلی کہہ رہی، میں جسٹ ایسے کہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ دیر کے بعد جب وہ رنگ اترتا ہے تو پھر وہ اتار بھی دیتی ہیں اسی زور و شور سے۔ بس اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم جم جائیں، جو ہم کر کے آئے ہیں وہاں پہ جو وعدے کیے ہوتے ہیں اس پہ ہم جم جائیں۔ تو جیسے میں یہ لیکچر تیار کر رہی تھی نا، تو میں سوچ رہی تھی کہ جیسے آدمی جب واپس آتے ہیں، بہت سے لوگ ہیں تو ہم کہتے ہیں نا حاجی صاحب، کہ ان کو تو ہم حاجی صاحب کہتے ہیں، تو عورتوں کو ہم کیا کہتے ہیں؟ وہ بھی تو حج کر کے آتی ہیں۔ لیکن یہ مجھے نہیں سمجھ آئی تھی، میں بڑا سوچا، میں نے کہا حاجن صاحب تو کوئی بھی نہیں، حاجن تو نہیں کہتے، وہ تو میں نے نہیں آج تک کسی کو سنا، لیکن حاجی صاحب تو پکے ہو جاتے ہیں نا، ان کے تو نام ٹیگ لگ جاتا ہے کہ یہ حج کر رہے ہیں۔ تو اب یہ مطلب بیسیکلی اس کا مقصد کیا ہوتا ہے، میسج کیا ہوتا ہے کہ نو یہ شریف ہو گئے، یہ اب ٹھیک ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ اچھا جی، اب دیکھیے کہ انسان کے نیک اعمال اللہ کے ہاں اس وقت قابل قبول ہوں گے جب وہ سنت کے طریقے پر، رسول اللہ کی سنت کے طریقے پہ ہوں گے۔ جو سنت کے مطابق نہیں ہے وہ قبول نہیں ہے۔ اب دیکھیں، نیک عمل تو مسلمان بھی کرتا ہے، کافر بھی کرتا ہے، یہودی بھی کرتے ہیں، مشرکین، مطلب سارے ہی، کرسچنس ہیں، ہر کوئی نیک عمل کرتا ہے۔ لیکن قبولیت کس کی ہے؟ جو سنت رسول کے مطابق عمل کرے گا۔ کیسے؟ اب دیکھیں، جیسے قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اقیم الصلاۃ کی بات کہی ہے، 5 نمازوں کا ایکچولی اگر ہم کہیں نا، ہم ایک تفسیر میں نکالتے ہیں، لیکن اگر دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس طرح سے 5 نمازوں کا کہا ہے یا وقت کا بتایا، تو وہ تو نہیں ہے پراپر طرح سے نا۔ ہمیں کس نے بتایا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا۔ اور اگر ہم یہ سوچیں کہ نہیں جی یہ نماز کوئی بات نہیں، ابھی تو میں نہیں ہے، تو میں یہ عصر کے ٹائم پہ پڑھ لوں گی، عصر کی میں مغرب کے ٹائم پہ پڑھ لوں گی، تو وہ قبول ہوگی؟ نہیں ہوگی نا۔ اسی طرح سے وضو کا طریقہ، ہم کہیں جی نہیں کیا ہے، صاف ستھری تو ہوں میں، تو میں نے کیا کرنا ہے، میں اس طرح کا وضو نہیں ہے تو میں بس ہاتھ دھو کے میں وضو کر لیتی ہوں، تو وضو ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ ہر وہ طریقہ، ہمیں تو ہر طریقہ جو رسول اللہ نے بتایا ہے نا، اگر ہم سنت پہ عمل نہیں کرتے تو پھر وہ
ہماری مرضی کی جو نیکیاں ہوں گی وہ اس طرح سے قبولیت ان کی نہیں ہے. اور دیر از اے لانگ لسٹ اگر آپ اس کو دیکھیں. اب کیونکہ میں نے آنا ٹاپک پہ حج کے ٹاپک پہ، اس لیے میں اس کو زیادہ الیبریٹ نہیں کر رہی ہوں. انشاءاللہ جہاں پہ آئے گا تو میں آپ کو ڈیٹیل سے بھی بتا دوں گی، کیونکہ جب ہم ورڈز میں سنتے ہیں نا تو ہم اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں ہاں واقعی یہ تو میں ایسے سوچ رہی تھی، یا ایسے واقعی ایسی بات ہے. تو اب دیکھیے کہ حج پہ جب حاجی جاتے ہیں 8 ذی الحج کو، آپ دیکھیں کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ مسجد حرام کو چھوڑ کر مینا میں خیمہ زن ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیے کہ خانہ کعبہ میں ایک نماز پڑھنے کا کتنا، 1,00,000 سے بھی زیادہ نماز پڑھنے کا ثواب ہے نا. تو اتنا بڑا ثواب خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے کا ہے، تو ہم وہ جگہ چھوڑ کے مینا میں کیوں آ کے خیمہ لگا کے بیٹھ جاتے ہیں؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی کیا تھا، اس لیے ہم کرتے ہیں. اب دیکھیں مینا میں ہم پہنچتے ہیں تو 9 کی صبح کو، 9 ذی الحج کو فجر کی نماز کے بعد ہم وہاں سے نکل کے کہاں جاتے ہیں؟ عرفات میں جاتے ہیں. عرفات میں کیوں جاتے ہیں؟ دیکھیں آپ، مینا اور عرفات میں کوئی اتنا بڑا فاصلہ نہیں، وہی زمین ہے، وہی آب و ہوا ہے، وہی سارا کچھ ہے نا. تو وہاں سے خیموں سے نکلتے ہیں، وہاں جا کے ہم بیٹھ جاتے ہیں اور عبادت کرنے لگ جاتے ہیں، عبادت کا دعائیں مانگتے ہیں نا. تو وہاں پہ ہم کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی کیا تھا کہ وہ فجر کی نماز کے بعد عرفات کے لیے نکلے تھے. اب دیکھیے وہاں پہ ہم جاتے ہیں، یہاں سے تو ہم عبادت کرنے جاتے ہیں نا، اتنا دل میں جوش جذبہ ہوتا ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے، ہم ایسی عبادت کریں گے، ہم نمازیں پڑھیں گے، نوافل پڑھیں گے. اچھا وہاں پہ جا کے اب عرفات میں آپ دیکھیے خطبہ سنتے ہیں نا، تو اس کے بعد ظہر اور عصر کی نمازیں اکٹھی پڑھتے ہیں. اب وقت پہ نماز پڑھنے کا تو اتنا زیادہ ثواب ہے، وہاں پہ وہ نمازیں ہم اکٹھی پڑھتے ہیں اور قصر پڑھتے ہیں. کیوں پڑھتے ہیں؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے پڑھی تھی، ہم اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے. اب عرفہ میں آپ سوچئے، ہم دعائیں کرنے کے بعد، سورج غروب ہونے کے بعد ہم وہاں سے نکلتے ہیں تو ہم مزدلفہ چلے جاتے ہیں رات گزارنے کے لیے. اب سورج غروب ہونے کے بعد اب دیکھیں مغرب کا ٹائم تو عرفہ میں آ گیا، لیکن ہم مغرب نہیں پڑھتے. ایون دو ہم وہاں پہ ادھر ہی ہوتے ہیں، ہم ابھی نکل رہے ہوتے ہیں، لائنیں بنا رہے ہیں، رش اتنا ہوتا ہے، لیکن مغرب نہیں پڑھتے. مغرب ہم جا کے مزدلفہ میں مغرب اور عشاء اکٹھی پڑھتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ رسول اللہ نے ایسے کیا تھا. اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی ٹائم پہ نماز کا ہو گیا تو وہاں پہ بھی کھڑے ہوئے ہیں تو وہاں پہ نماز پڑھ لیں، لیکن کیونکہ میرے نبی نے نہیں کیا تھا، انہوں نے ایسے کیا تھا تو ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں. اب دیکھیں مزدلفہ میں کھلا آسمان، کوئی چھت نہیں ہوتی ہے. وہاں پہ جا کے جب حاجی وہاں پہ پہنچتے ہیں مشکل سے جگہ ملتی ہے. اب دیکھیں ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں تو وہاں پہ کیونکہ تھکاوٹ بھی اتنی ہوتی ہے. اب ہسبینڈ آپ کے یا تو رائٹ پہ ہوگا یا پہ لیفٹ پہ ہوگا. اب کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی ایک سائڈ پہ غیر محرم جو بیٹھا مطلب آدمی ہے وہ بھی لیٹا ہوتا ہے، لیکن ایسی وہاں پہ کوئی حالت ہوتی ہے اور ساری جگہ پہ آپ دیکھیں ایسا لگتا ہے قیامت کا نقشہ یاد آ جاتا ہے کہ جس کو جہاں پہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کو پراپر جگہ بھی نہیں ملتی، پتھر ہوتے ہیں نیچے، وہ اپنی پتلی سی جائے نماز بچھاتے ہیں کہ یہاں پہ ہم نے اسی طرح سے لیٹنا ہے اور یہاں پہ آنکھ لگانی ہے، مطلب سونا ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ تہجد میں آنکھ کھلتی ہے کیونکہ وہاں پہ نیند اتنی پراپر تو آتی بھی نہیں ہے، تو تہجد میں آنکھ کھلتی ہے، لیکن ہم تہجد نہیں پڑھتے. اتنی افضل عبادت ہے اس لیے کہ رسول اللہ نے نہیں پڑھی تھی. اس کے بعد ہم فجر کے بعد ہم نکلتے ہیں اور واپس ہم مینا کی طرف آ جاتے ہیں. کیوں آتے ہیں؟ کیونکہ رسول اللہ نے ایسے ہی کیا تھا. اب مینا میں جب ہم پہنچتے ہیں نا تو سب سے پہلے ہم جا کے کیا کرتے ہیں، جمرہ عقبہ، اس کو ہم جا کے کنکریاں جو مارنی ہوتی ہیں وہ مارتے ہیں. تو دوسرے دو جو ہے نا ان کو ہم نہیں مارتے. کیوں نہیں مارتے؟ اس لیے کہ رسول اللہ نے نہیں مارے تھے، انہوں نے ایک ہی کو مارا تھا تو اسی کو ہم نے پہلے دن مارنا ہے. پھر اس کے بعد ہم واپس آتے ہیں، ہم قربانی کرتے ہیں. اس کے بعد جو آدمی ہے وہ اپنے بال کٹائیں گے، سر گنجا جیسے کرتے ہیں نا وہ کراتے ہیں. تو یہ 10 کا حال ہوتا ہے کہ پھر اتنی تھکاوٹ، ابھی آپ دیکھ رہے ہیں نا کیسے ایوری ٹائم یہاں سے وہاں سے وہاں ہم لوگ جا رہے ہیں. اس کے بعد وہ پھر واپس جاتے ہیں طواف زیارہ کرنے کے لیے، طواف زیارت کہتے ہیں جس کو. وہاں پہ پھر وہی چکر لگا رہے ہیں، تھکے ہوئے ہیں، اور پھر اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں اور پھر وہاں سے وہ واپس اسی دن مینا واپس آ جاتے ہیں. اب پھر وہ باقی 2 دن جو ہوتے ہیں یا 3 دن وہ جو ایام تشریق کہتے ہیں نا 13 14 15 کو، وہاں پہ وہ پھر جا کے جو بھی انہوں نے کرنا ہوتا ہے ویسے کنکریاں مارتے ہیں. وہ اولا کو بھی مارتے ہیں، وسطیٰ کو بھی مارتے ہیں، وسط درمیانے والے کو. ٹھیک ہے.
تو یہ سارے کے سارے حج میں نے آپ کو جو سنانے کا میرا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ حج سارے کا سارا رسول اللہ کی سنت ہے. جیسے ہم یہ دیکھتے ہیں نا کہ قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنا ہے، اور ہم نے بہت دفعہ اس کا پتہ، اور یوزلی ہمیں پتہ ہوتا ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہمارے نبی کے سنا پورے کا پورا حج ہے. اب جیسے صفا مروہ میں طواف وہ کرتے ہیں، صحیح کرتے ہیں، تو وہ کس کی سننا ہے؟ بی بی ہاجرہ کی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک اور ایک عورت کے قدموں کے اوپر سارے آدمیوں کو بھی چلا دیا، ساری عورتوں کو چلو اس کے قدموں پہ چلو. ایسی سنت ان کی ساری دنیا تک ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک حج کا سٹیپ جو ہے وہ میرے نبی کی سنت ہے. اور اس میں سبق کیا ہے؟ آپ یہ دیکھیں کہ حاجی جو ہے وہ جب یہ سارا کچھ کرتا ہے اور اس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ میری مرضی کے بغیر تو میں ادھر سے ادھر نہیں ہل سکتا، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرنا ہے، تو جب وہ واپس آئے گا اپنے گھر میں تو پھر اپنے ہر عمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قولی سنت اور ان کی فعلی سنت، وہ ہر سنت رسول اللہ کی پوری کرے گا. اپنی زندگی کے فیصلے کرنے سے لے کے، کاروبار سے لے کے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس کی صبح سے رات تک رسول اللہ کی سنت کے مطابق گزرے گی، کیونکہ وہ اتنا مہنگا اپنا حج جو کر کے آیا ہے اور اس کی قبولیت کی دعائیں مانگ کے آیا ہے، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ واپس آ کے وہ رسول اللہ کی سنت کو چھوڑ دے، کسی بھی سنت کو چھوڑ دے. تو یہ بہت پیاری ایک بات تھی. میں نے کہا کہ ہم اس اینگل سے حج کو دیکھیں، کیونکہ یوزلی ہم عبادات کی بات کرتے ہیں، ہم عرفات کی بات کرتے ہیں، ہم قربانی کی بات کرتے ہیں، تو ہم یہ دیکھیں کہ جو ہم حج کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں ایکچولی ہماری ٹریننگ کس بات کی ہوتی ہے کہ جب ہم واپس مڑے اپنے گھروں میں آئیں تو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنی زندگی کے ہر پہلو پہ اپلائی کرنا ہے. الحمدللہ. تو آئیے جناب ہم آتے ہیں واپس اپنے سبق کی طرف. کیا ٹائم ہے ابھی؟ 19 منٹ میں نے لے لی. اللہ اکبر. جی ہم کر رہے ہیں سورہ یوسف کی آیت نمبر 23. اور سورہ یوسف آپ دیکھیں کہ اتنی پیاری کہ جیسے میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ کو کہا تھا کہ ایک ایک آیا جو ہے نا وہ ایسے ہے جیسے اس سے آگے گزرنے کو اتنے سبق ملتے ہیں کہ ہماری ریگولر زندگی میں ہم نے کیسے اس کو اپلائی کرنا ہے. تو ابھی تک ہم نے کیا پڑھا تھا، تھوڑا سا ریکیپ کر لیتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام جو تھے انہوں نے خواب دیکھا تھا. ان کے فادر نے کہا تھا کہ دیکھو تم اپنے بھائیوں کو یہ نہ بتانا، شیطان جو ہے وہ بڑا دشمن ہے انسان کا. اس کے بھائیوں نے کیونکہ جلسی کی وجہ سے حسد کرتے تھے، حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینک دیا. وہاں سے قافلہ گزرا تھا جس نے مصر میں جانا تھا. وہ قافلے نے ان کو مال سمجھ کے، کیونکہ اس زمانے میں انسان بکتے تھے، تو مال سمجھ کے اس کو اٹھا لیا اور جا کے مصر میں ان کو بیچ دیا. وہاں پہ ان کو جو عزیز مصر ہے اس نے اس کو خریدا. اب خریدنے کے بعد دیکھیں اس کے لفظ اب غور کریں یہاں پہ. اپنی بیوی کے پاس جب وہ گھر میں لے کے گیا تو اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ یہ میں جو لایا ہوں بچہ، یہ اس کو اچھی طرح سے رکھنا، ہو سکتا ہے ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں. ٹھیک ہے، تو کانسیپٹ آپ یہاں پہ دیکھیے اور فیلنگز بھی ساتھ دیکھیے. آپ پڑھتے ہیں نا تو آپ کو اچھے سے اندازہ ہوگا کہ دا مومنٹ کوئی ایسی والی بات کرتے تو وہ بچے سے ایک فرق طرح کی محبت ہوتی ہے کہ میں بیٹا، مطلب ورڈ آ گیا نا ساتھ. اچھا، اب یوسف علیہ السلام اس گھر میں بڑے ہو رہے ہیں. وہ پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا 10 سے 12 سال کا بچہ. اب وہ بچہ جو ہے وہ بڑا ہو رہا ہے اور وہ بچہ جو ہے اب ہو گیا کتنا، 18-20 سال کے درمیان میں. وہ پیارے بھی تھے لیکن ابھی پیارے کو آپ سائڈ پہ کریں. ابھی یہ دیکھیں کہ اب وہ بچہ بڑا ہو گیا ہے تو جوان ہو گیا. اب یہ جو عزیز مصر کی بیوی تھی، ان کا نام جو زلیخا سٹوریز میں آتا ہے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ قرآن میں اور تورات میں یہ نام نہیں ہے، یہ تلمود میں ان کا نام زلیخا آیا ہے. اس لیے کہیں میں اگر یوز کرتی ہوں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ عزیز مصر کی بیوی کے بارے میں بات کر رہی ہوں. اب ان کی بیوی جو تھی نا، آپ یہ سوچیں یہ کوئی بوڑھی عورت نہیں ہے، یہ ینگ لڑکی ہے جو شادی شدہ لیکن ابھی اس کے بچے نہیں ہیں. ٹھیک ہے، اور گھر میں رہ رہی ہے. اور یہ عام عورت نہیں ہے، یہ وہاں کی ایلیٹ کلاس جو ہوتی ہے نا وہاں کی عورت ہے، کیونکہ اس کا خامن جو ہے وہ بہت، اس کا جو پوسٹ ہے وہ بہت بڑی پوسٹ پہ ہے. جیسے آپ سوچیں کہ کوئی بہت بڑا سیاستدان ہمارے ملک کا، ان کی فیملی اور اس کے پھر دوستیاں ساری، وہ پورے ایسے ایک گروپ ہوتا ہے نا سارے کا سارا، اس طرح کا یہ خاندان ہے. اب یہ عورت جو ہے، اس کی سٹوری اور پھر اس بچے کی سٹوری جو کہ حضرت یوسف کے نام سے ہے، یہ ہم دیکھیں گے کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں کیا سبق دیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وراودت، اچھا یہ آیت نمبر ہے 23. ٹھیک ہے، وراودتہ التی هو فی بیتہا عن نفسہ، کہ وہ پھسلانا چاہا کس کو، یوسف علیہ السلام کو. وراودتہ، اس کو، یوسف علیہ السلام کو، التی ہوا فی بیتہا، جس کے گھر میں وہ رہتے تھے، عن نفسہ، اپنے نفس سے. اب یہاں پہ دیکھیے کہ یہ عورت جو ہے نا یہ شادی شدہ ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا.
اب یوزلی کیا ہوتا ہے کہ شادی شدہ عورت کے بارے میں ہمارا یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہوتا. ہمیں پتا ہوتا ہے نا، فار ایگزامپل کسی کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں کہ وہ لڑکی کا افیئر ہے فلاں لڑکے کے ساتھ، تو ہم ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، مائنڈ کہتے کہ ہاں ہوگا. لیکن شادی شدہ عورت کے بارے میں اگر پتا ہو نا کہ فلاں کی بیوی کا تجھے پتا فلاں کے ساتھ ہے، تو ہم کہیں نہیں وہ تو ایسے، وہ غلط بات نہیں کرو، وہ تو شی از اے میرڈ وومن. تو یہاں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی پاسبلٹی بتائی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے، اور ہو کیسے سکتا ہے اور اس سے بچاؤ کیسے کرنا چاہیے، وہ اس آیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے. کیونکہ آپ دیکھیے 5واں سپارہ جو ہے اس کا شروع میں آپ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے والمحسنات کا لفظ استعمال کیا نا. یہ سین سے نہیں یا سواد سے ہے. سین سے تو محسن کہتے ہیں نا کہ جو نیکی کرنے والا، جو حق ہے اس سے زیادہ نیکی کرنے والا. لیکن محسنات جو سواد کے ساتھ ہوتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں جو حصار میں ہوتا ہے، جیسے بڑے کسی قلعے کے اندر محفوظ بیسیکلی. تو اب دیکھیں کتنا خوبصورت لفظ ہے کہ عورت جب شادی اس کی ہوتی ہے نا، تو وہ اپنے خاوند کے حصار میں آ جاتی ہے، وہ اس کے پروٹیکشن میں آ جاتی ہے. تو وہ عورت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو حرام کے رشتے بتائے نا سارے کے سارے، اور محرم رشتے بتائے کہ یہ رشتے تمہارے محرم رشتے ہیں. اور ایون شادی شدہ عورت ہر آدمی کے لیے حرام ہے، ہر آدمی کے لیے حرام ہے، کیونکہ اب وہ کسی کی امانت ہے، اب وہ شادی شدہ ہے. تو یہاں پہ ایک اتنا بڑا ٹائٹل مل جاتا ہے نا، کسی کی بیوی ہے شادی شدہ عورت کا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ عورت جو شادی شدہ تھی یہ کیا کری تھی، یہ اپنے یہ جو بچہ تھا ان کے گھر میں، جس کو اس کے خاوند نے کہا کہ شاید ہم اس کو بیٹا بنا لیں، چلو بیٹا نہیں بھی بنایا اس نے، لیکن ان کے گھر میں کام کر رہا تھا، رہ رہا تھا اسی کے طرح سے. تو اس میں ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اب دیکھیے کہ گھروں میں آپ ایک اندازے سے آپ یہ سوچ لیجئے کہ جیسے گھروں میں نوکر ہوتے ہیں کئی دفعہ. اسی سے بلکہ مجھے ابھی ایک دم سے میرے ذہن میں کلک ہو رہا ہے کہ میں پڑھ رہی تھی تو مولانا مودودی صاحب، ان کی بارے میں جب ان کی جماعت نے اعتراضات کیے تھے نا، ان میں سے ایک اعتراض یہ تھا کہ ان کے گھر میں جو خنسامہ ہے وہ آدمی ہے. تو وہ مودودی صاحب نے کہا کہ میری بیوی جو ہے وہ بہت اچھے گھرانے سے ہے، اس کو کھانا نہیں آتا پکانا، تو اس لیے ہم نے خنسامہ تو رکھنا، مطلب میں نے رکھا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں آپ عورت رکھیں اس کی جگہ پہ. تو انہوں نے کہا کہ نہیں، اگر میں عورت رکھوں گا تو وہ میرے سے اس کا پردہ ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں، آدمی کچن میں نہیں جاتے، عورتیں جو گھر کی ہیں وہ تو کچن میں ہی جائیں گی نا، سارا بندوبست کرنا، دیکھنا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. تو یہ بہت بڑی ایک پھر سٹوری آگے تھی، وہ میں یہاں پہ مینشن نہیں کرنا چاہ رہی، کیونکہ میں صرف یہ پوائنٹ آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہمارے گھروں میں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی نوکر ہوتے ہیں. تو یہاں پہ ہم نے کیا دیکھا کہ وہ پھسلانا چاہا. یہ ایسے نہیں ہوا کہ اس نے اچانک اس پہ حملہ کوئی کر دیا یا اچانک اس نے کچھ کیا. یہ سٹوری تو کافی دیر سے چل رہی تھی. وہ پھسلانے کا مطلب ہے کہ وہ کوشش کر رہی تھی، وہ بار بار کوشش کر رہی تھی کہ کسی طرح سے اس کو اپنی طرح اٹریکٹ کروائے. لیکن وہ کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام آگے پڑھیں گے. اب میں تو ایک لڑکا ایک لڑکی کی سٹوری کی طرح آپ کو، ایک عورت اور ایک مرد کی سٹوری کی طرح سنا رہی ہوں نا فی الحال. تو اب کیا تھا کہ یہ عورت جو ہے وہ اپنے گھر میں اکیلی ہے، اور وہاں پہ جو لڑکا ہے وہ بھی، مطلب یہ دونوں اکیلے ہیں، ٹھیک ہے. اب اس کو غور کریں آپ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا فرمایا ہے کہ یہ نہیں کہا کہ زنا نہ کرو، یہ کہا ہے وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ. مطلب کیا ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز جو اس حد تک تمہیں لے کے جائے گی کہ تم برباد ہی ہو جاؤ گے. زنا کی سزا رسول اللہ کے زمانے میں کیا تھی آپ کو پتہ ہے نا، سورۃ نور میں آ جائے گی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ حدیں بتا دی کہ دیکھو یہ نہ کرنا. اور یہ نہیں تھا کہ زنا پہلی قوموں میں الاؤڈ تھا تو اب نہیں ہے، ہمیشہ سے تھا. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمیں یہ بتایا کہ گھر کے اندر اگر غیر محرم نوکر بھی ہیں تو ہمیں کتنا کیئرفل ہونا چاہیے. اور وہ کہتے ہیں کہ وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا. یہاں پہ دیکھیے غور کیجیے، ہوا فی بیت. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ عزیز مصر کی بیوی، کہا کہ نہیں اس کے گھر میں رہتا تھا، کیونکہ گھر میں رہنا مینس کہ ان کا وہ اور کوئی جگہ ہی نہیں تھی رہنے کی. وہ ادھر ایز اے غلام آئے تھے نا. تو وہ بندہ جو ہوتا ہے وہ بہت پریشر میں ہوتا ہے، مطلب اس کے لیے برائی سے، اس عورت کے فتنے سے بچنا بہت مشکل ہوتا ہے جبکہ وہ ان کے انڈر ہوتا ہے. یہ اس کی سینٹنس کی ڈیپتھ آپ دیکھیں. اب یہاں پہ آپ دیکھیں پاکستان میں گھروں میں آپ نے اکثر نوکرانیوں کے بارے میں سنا ہوگا. وہ بچیاں بچاری
कहाँ से आती हैं, पता नहीं किस मजबूरी से आती हैं और क्यों आती हैं, कि पेरेंट्स कैसे भेज देते हैं। यूजुअली आप देखें वहाँ पे तो एजेंसीज भी हैं ऐसे के, मतलब औरतें हैं बेसिकली जिनको घर की औरतों, उनको पता होता है, वो उनको कहती है जिस हमारे लिए भी कोई लड़की ला दो काम वाली, तो बेचारी गाँव से वो लड़कियां उठा के ले आती हैं, जिनकी भी होती है वो डेफिनेटली परमिशन देते होंगे कि गुर्बत इतनी है। तो वो जिस घर में आती हैं वहाँ पे क्या सिचुएशन है, वहाँ की मर्द कैसे हैं, कौन बच्चे हैं उनके, क्या करते हैं, औरतें कैसे उनको छोड़ के घर में अकेला चली जाती हैं, क्या कुछ नहीं होता। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हाना ताला ने कुरान पाक में देखे बैना बयान कर दिया, कोई माँ क्या तरबियत करेगी जो मेरा रब हमारी तरबियत करता है, कि अकेले ना छोड़ो। अगर इतनी बड़ी जिम्मेदारी किसी बच्ची की ले रहे हो, वो आपके घर में काम कर रही है। देखिए आए दिन एक बच्ची से मेरी पाकिस्तान में बात हुई थी, तो वो उससे मैं पूछ रही थी कि तुम क्या करती हो, तो उसने कुछ स्टोरीज मुझे बताई। तो मैंने कहा बेटा तो तुमने बताना था मालकन को। कहती है बाजी बताने से क्या फायदा, जहां बताएंगे वहां पे अपने हस्बैंड को तो वो कुछ नहीं कहेंगी, उन्हें लड़ लूट के बस ये कहेंगे तो हमें मार पड़ती है, और घर से भी निकालेंगे, इल्जाम भी लगाएंगे, बल्कि चोरी का इल्जाम लगा के घरों से निकाल देते हैं, और इतना इतना कहीं तो पुलिस में भी पकड़ा देते हैं कि ये तो चोर थी, इसने ये किया। कहते हैं मुंह नहीं खोल सकते, मुंह नहीं खोल सकते, तो आंखें खोलें हम अपनी, मुंह तो नहीं खोल सकते। ऑनेस्टली ये इतनी बड़ी बुराई है कि हम कन्वीनियंट, हमें पता ही नहीं होता। बच्चियां, जवान बच्चियां होती हैं, उनको ड्राइवर के साथ भेज देते हैं, और अल्लाह ना करे किसी के घर में हो, बहुत से घरों में नहीं भी होता, लेकिन अब क्योंकि मीडिया इतना ओपन है, कितने लोग बताते हैं कि नौकरों के से क्या क्या ज्यादतियां होती हैं, और घर वाली औरतें जो हैं वो कितनी लापरवाह होती हैं, और किस तरह से वो एक ट्रस्ट होता है ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल कि नहीं खाम खा का ट्रस्ट, जिसको अल्लाह ने ट्रस्ट नहीं कहा, गैर महरम से अल्लाह ने ट्रस्ट नहीं कहा, हम कैसे कर सकते हैं। और यहाँ पे भी अब वही बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि जिसके घर में थे, अब हज़रत यूसुफ की साइड देखिए कि वो बच्चा जिसके घर में है उसके प्रेशर में भी है, अब वो औरत उनको फ्लर्ट कर रही है, उसको अपनी तरफ ले जा रही है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आगे क्या फरमाया कि हुआ क्या था। अब ये स्टोरी तो बहुत पहले से चल रही थी ना, अब वो टाइम आ गया कि जब उसे अब बर्दाश्त नहीं हो रहा था, वो उसको किसी भी तरह से उसके साथ वो गुनाह करना चाह रही थी, जो इस हद तक कि वो बिल्कुल ही वो वर्ड मैं बार बार नहीं बोलूंगी, यू अंडरस्टैंड। वगल्ला कतिल अबवाब, तो उसने क्या किया, अच्छी तरह से उसने दरवाजे बंद कर लिए। वकाला तुर्का है तलक कि आ जाओ तुम, काला कहा माज अल्लाह कि अल्लाह की पनाह। अब आप देखिए, आप में से हर कोई को मैं एक बात बताना चाहूंगी कि ये जो कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कि अल्लाह की पनाह, तो ये एक दुआया कलमा है जिसमें ये आउज़ु बिल्लाह से भी बड़ा है कि अल्लाह की पनाह, कि अल्लाह मुझे संभाल ले, अल्लाह मुझे अपनी हिफाजत में कर ले, अल्लाह मैं बेबस हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता। जब भी हम में से कोई भी कभी भी किसी सिचुएशन में आएगा तो यही दुआ पढ़िएगा, आउज़ु बिल्लाह। अगर ये याद है आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो हमारी जिंदगी में इतना कॉमन है ना, वो पढ़ लिया करें, अल्लाह अपनी हिफाजतों में ले लेगा। आप देखिए कि आजकल कितना कॉमन है, जॉब पे हरासमेंट होती है, स्कूलों में बच्चों के, क्योंकि आदमी पढ़ा रहे होते हैं तो स्कूल में भी ऐसी वाली चीजें हमने देखी हैं। घरों में जो काम वाले हैं उधर हरासमेंट हो रही होती है। अब वो जमाना आ गया कि हम वी टॉक अबाउट, और करना भी चाहिए, कि हम छोटे छोटे बच्चों को गुड टच एंड बैड टच का बता रहे होते हैं कि बेटा ये यू हैव टू अंडरस्टैंड कि गुड टच क्या होता है, बैड टच क्या होता है, ऐसे नहीं करना, ऐसे नहीं करना। अल्हम्दुलिल्लाह ये इतनी अवेयरनेस तो आ गई है हम लोगों में, लेकिन अब देखें कि हमारा मुआशरा जा किधर रहा है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ये जो फरमाए कि उन्होंने क्या कहा था कि अल्लाह मैं तेरी पनाह में आती हूँ। इसी तरह से हम सुबह शाम के कलमात भी पढ़ते हैं ना कि आउज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा वाले, तो वो एवरी मॉर्निंग एवरी नाइट जरूर पढ़ करें जब भी कभी आप काम में होंगे, क्योंकि कई दफा होता है मजबूरियां हो जाती हैं लोगों की, और मैं आई डू अंडरस्टैंड बहुत अभी रिसेंटली मेरी एक बच्ची से बात हुई है, इतनी प्यारी बच्ची जिसकी खदी जॉब छूट गई। अभी उसके लिए इतना मुश्किल हो रहा है क्योंकि वहां पे बॉस जो है वो उसके साथ जो भी गलत करने की कोशिश कर रहा था, और उसने जब कंप्लेन की ऊपर वाले बॉस को, तो वो आपस में मिले हुए थे, तो उसको जॉब छोड़ना पड़ी। तो बहुत कुछ है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी हिफाजतों में रखे। बस ये वाला कलमा मैंने आपको बहुत जोर से बताना था कि कभी भी जिंदगी में कहीं फंस जाए, आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये पढ़ा करें। हमें तो ये लगता है ना, हम तो इसलिए पढ़ते शैतान दूर हो, नहीं, अल्लाह जी मुझे अपनी हिफाजत में ले ले, या अल्लाह मैं बहुत कमजोर हूँ, या अल्लाह मैं इस फितने से नहीं निकल पा रही हूँ, मैं निकलना चाहती हूँ, या अल्लाह मैं फंस गई हूँ इसके अंदर। किसी भी हाल में देखिए ये एक पुकार अल्लाह सुब्हानहू तआला को, माज अल्लाह, अल्लाह तेरी पनाह, इन्नहु रब्बी। और अब वो क्या जवाब दे रहे हैं उस औरत को जब उसने कहा कि आ जाओ,
بے شک ربی میرا رب احسن مسوایا کہ اس نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا. اب اس کے دو طرح کی تفسیر مفسرین کرتے ہیں. نمبر 1 جی کہ اگر تو اس نے ربی اس زمانے میں اپنے اس کو بھی کہتے تھے جو جس کا غلام ہوتا تھا نا بندہ تو اس کے مالک کو بھی ربی کہتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا تھا کہ اس کے بعد سے کوئی غلام جو ہے وہ اپنے آقا کو رب نہیں کہے گا. تو اس کا یہ بھی آتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہوگا کہ میرے تو جس نے مجھے خریدا ہے اس نے مجھے اتنی اچھی جگہ پہ رکھا, اتنی اچھے سے رکھا, تو میں احسان فراموش نہیں ہو سکتا ہوں. لیکن دوسری تفسیر میں یہ آتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا ربی میرا رب مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ احسن مسوایا کہ مجھے اچھا ٹھکانہ دیا, اچھی جگہ پہ رکھا ہے. انہو لا یفلح الظالمون کہ بے شک جو ظالم ہے نا وہ فلاح نہیں پاتے. ظالم کون ہوتے ہیں؟ جو احسان فراموش ہوتے ہیں, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ, دیکھیں اللہ کے ساتھ ظلم کیا ہے؟ شرک کرنا. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو میرا رب ہے, جو میرا مالک ہے, میرا خالق ہے, میرا مدبر ہے, اگر مجھے اسی کی پہچان نہیں ہے, میرے رب نے منع کیا ہے یہ کام کرنے سے, کوئی بھی کام, اب یہ ایک تو کام سائڈ پہ کر دینا, اینی برائی, اینی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کرنے سے, وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حدود ہیں جو بھی حرام ہے تو ان کے پاس قریب والی حدود میں بھی نہ جاؤ, ہو سکتا ہے غلطی سے ادھر چلے جاؤ. جیسے قرآن میں بینہ ہے, حرام بھی بینہ ہے اور حلال بھی بینہ ہے, اور کچھ جو مشتبہات ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اس سے بھی بچ جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اس سے بھی بچ جاؤ, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ غلطی سے تم اس کے قریب چلے جاؤ. وہ انشاءاللہ جہاں پہ آئے گا وہ بتاؤں گی. آنیسٹلی ایک ایک آیا اتنے بڑے بڑے سبق, اور ہر اینگل سے اس کا سبق نکلتا ہے کہ وہ لگتا ہے کہ اس کا حق ہی نہیں ادا ہو سکتا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں آیت نمبر 24 میں, وَلَقَدْ اور یقیناً ہمت بھی اس عورت نے ارادہ کیا برائی کا, بھی اس کا, وَهَمَّ بِهَا اور وہ ارادہ کر لیتا اس کا. کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ یوسف علیہ السلام کے بارے میں, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ ارادہ کر لیتا اس کا, لولا اروا برہانہ اگر وہ نہ دیکھتا برہان, روشن دلی ربی ہی اپنے رب کی. اب یہاں بھی آپ یہ دیکھیے کہ برہان کیا تھا. برہان ہے جس کو کہتے ہیں نا کہ نور فطرت, کہ انسان کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا نور رکھا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو کریٹ کیا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ یاد ہے آپ کو کہ وَنُفِخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وَنُفِخَ فِيهِ, اللہ نے اپنی روح, وَنُفِخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ, اپنی روح کو اس کے اندر, مطلب وہ اس میں یہ کہتے ہیں کہ روح کو اس میں حکم میں لیتے ہیں کہ اللہ نے اپنا حکم اس پہ نازل کیا تھا اور روح اس کے اندر ہے, تو ہمارے اندر اللہ کا نور ہے, ہم آدم علیہ السلام کی اولاد ہے نا. تو یہ نور جو ہے نا اس کو پالش کرتے رہنا, اس پہ کام کرنا, اس میں جب بھی کوئی برائی آئے گی, ہم نے وہ پڑھا ہے, رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ جب تم ایک برائی کرتے ہو نا تو ایک نقطہ لگتا ہے, رائٹ, اور جب اس کے بعد تم اچھائی کرتے ہو تو وہ نقطہ مٹ جاتا ہے. اچھائی جو ہوتی ہے, نیکی جو ہوتی ہے, وہ برائی کو ختم کر, اس کا کفارہ بن جاتی ہے نا. تو اگر ہوتا رہتا ہے ایسے, لیکن اگر تم برائیاں کرنا شروع کر دو زیادہ تو وہ آہستہ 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 وہ پورا دل سے ہو جاتا ہے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس برہان کی بات کی ہے وہ وہی نور فطرت ہے جو بالکل کلیئر تھا یوسف علیہ السلام پہ, اور ہمیں ایسا ہم پڑھ رہے ہیں تو ہمیں کیا ہے کہ ہم اپنا دل کلیئر رکھیں, کوئی برائی کا خیال جو ہوتا ہے نا اس کو بھی یہاں تک نہ پہنچنے دیں, کیونکہ وہ ذہن میں آتا ہے, وہاں پہ سٹور ہوتے ہیں, وہاں سے ہمارے دل میں آتا ہے اور دل کو بے چین کر دیتے ہیں, اور شیطان کو موقع ملتا ہے ہمارے دل میں وار کرنے کا. تو جب یہ کلیئر ہوگا تو واللہ اللہ کا پھر وعدہ ہے, دیکھیں ایک کام ہم نے کرنا ہے اور اللہ کے وعدے کو ہم نے دیکھنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ برہان اگر نہیں ہوتی نا, اگر ان کا دل کلیئر نہیں ہوتا, اگر وہ نیکی کی طرف راغب نہیں ہوتے اور اپنی برائیوں کو اپنے سے دور نہ کرنے والے ہوتے, كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ اسی طرح سے ہم پھیر دیں گے عنہ اس سے, السوء والفحشاء برائی کو اور بے حیائی کو. کیوں پھیر دیں گے؟ انہو من عبادنا المخلصین, کہ وہ ہمارے مخلص بندوں میں سے تھا. جواب آ گیا نا. ہم برائی سے, ہم میں کہاں اتنی طاقت ہے, آنیسٹلی اتنے ہم کوئی کمزور ہیں جس کی کوئی حد نہیں, کہ ہم فوراً کسی بھی طرح سے برائی میں ملوث ہو جائیں گے. جہاں پہ فار ایگزامپل ہم کاروبار کوئی کریں, بزنس کریں, کوئی ایسی ڈیل آ جاتی ہے جو ہمیں لگتا ہے ہائی اس میں تو اتنی بڑی ڈیل ہے, اس میں کوئی غلط کام بھی ہو رہے ہیں, تو یہ ادھر ادھر کی ہیرا پھیری ہو رہی ہے, تو چلو کوئی بات نہیں نا, اب اس دفعہ کر لیتی ہوں. ایمان وہیں ڈگمگا جاتا ہے جہاں پہ ایسی چیز آتی ہے. ہم اتنے کمزور ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مدد نہیں لیں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. دیکھیں یہ سارا اللہ نے کہا برائی کو بھی اور بے حیائی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھیر دیں گے.
کب پھیریں گے؟ اگر میں مخلص ہو گئی، اگر آپ مخلص ہو گئے. ہم نے کام مخلص ہونے کا کرنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری زندگیوں سے برائیوں کو، بے حیائی کو، اور اگر کہیں پہ ہم پھنستے ہیں نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ پھیر کے ہم سے نکال دیں گے اس سے. اتنی بڑی اللہ کی خوشخبری ہے اس آیا میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیسے بچا لیں گے. اب دیکھیں وہ آیا پڑھتی ہوں نا میں بار بار کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا تھا سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 33 میں اکثر وہ 30 بول دیتی ہوں اس کو. آیت نمبر 33 میں انما کل، پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے اے نبی کہہ دو ان کو، حکم ہے نا کل میں، کل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن والاثم والبغی. وہ پوری آیت آپ پڑھ کے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرام کر دیا بے حیائی کو. اور پھر بھی جو چیزیں ہم بار بار کہتے ہیں کہ کیوں کر رہے ہو، یہ پتہ ہے تمہیں کہ یہ غلط کام ہے، پھر بھی تم سے کیوں نہیں رکا جا رہا، کیوں ایسی محفلیں کرتے ہو، کیوں ڈانس پارٹیز ہو رہی ہیں، کیوں میوزک پارٹیز ہوتی ہیں، کیوں بے حیائی پھیل رہی ہے. اس لیے کہ ہم نہیں روک سکتے. میرا جس فار ایگزامپل کام ہے، میں چیخ رہی ہوں، کہہ رہی ہوں، روکے گا کون؟ وہ اللہ روکے گا. اور کیوں روکے گا؟ جو اللہ کے لیے مخلص ہو جائے گا. اللہ اس کو بے حیائی کے راستے پہ چلنے ہی نہیں دے گا. واللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وعدے سچے ہیں، حق ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو گناہ کی طرف بھی نہیں آنے دیں گے. وہ آپ نے پڑھی تھی نا حدیث، جو حدیث قدسی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا کہ جب وہ فرض پورے کرتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنے بندے پہ بہت پیار آتا ہے. سب سے زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جو پسند ہے نا وہ بندہ جب اپنے فرائض پورے کرتا ہے. لیکن جب وہ نوافل پڑھتا ہے، زائد ہوتا ہے نا، نوافل پڑھتا ہے، اللہ اس کے ہاتھ بن جاتے ہیں، اللہ اس کے آنکھ بن جاتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے کان بن جاتے ہیں، اور پھر آن کتنی چیزیں ہیں. کیسے بن جاتے ہیں؟ مقصد کیا اس کا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس آنکھ سے وہ کوئی ایسی چیز نہیں دیکھے گا جو برائی کی طرف لے جانے والی ہو، وہ کان سے ایسی چیز نہیں سنے گا جو برائی کی طرف لے جانے، وہ زبان سے ایسی چیز نہیں کہے گا جو کسی کا دل دکھانے والی ہوگی. صرف ہمیں کرنا کیا؟ اللہ کے لیے مخلص ہو جاؤ، خالص ہو جاؤ. ہم تو دیکھو دودھ اگر لیں گے نا بازار سے، وہ بھی ہمیں تکلیف ہوتی ہے کہ خالص چاہیے، دودھ میں پانی نہ ملانا. پتہ لگ جائے تو ہم اپنے وہ بندہ چینج کر دیں، رائٹ؟ تو اللہ کو ایسے اعمال بھیجیں گے کہ جو خالص نہیں ہوں گے. جب خالص ہوں گے، جب یہ دل خالص ہوگا تو انشاءاللہ اس بندے کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا. باقی سارے راستے، باقی سب کام اللہ سبحانہ تعالیٰ کر دیں گے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا فرما رہے ہیں کہ آیت نمبر کون سی ہے جی؟ 25. ہاں، وَاسْتَبَقَ الْبَابَ، اور وہ دونوں دوڑے دروازے کی طرف، وَقَدَّتْ، اور اس عورت نے پھاڑ دی، قَمِيصُهُ، اس کی قمیص، مِن دُبُرٍ، پیچھے سے. اللہ اکبر. اب دیکھیں دونوں بھاگ رہے ہیں. اب بھاگنے کا بھی آپ دیکھیں کہ ایک اپنے آپ کو بچانے کے لیے بھاگ رہے ہیں اور ایک اس کو پکڑنے کے لیے بھاگ رہی ہے، اپنی نفس کی خواہش پوری کرنے کے لیے. تو اس نے جب پیچھے سے ان کو کھینچا ہے اور اس کھینچا تانی میں ان کی قمیص، اب دیکھیں یہ اس سورہ یوسف میں قمیص کا بھی بڑا ذکر ہے. اب یہاں پہ ہم نے دیکھا قمیص پھاڑ دی، اور ہم نے پہلے دیکھا تھا یوسف علیہ السلام کہ بھائی جب لے کے آتے ہیں وہ بھی قمیص لے کے آتے تھے. پھر وہ قمیص جو تھی جب وہ آخر میں ہم پڑھیں گے کہ حضرت یوسف وہ اپنی قمیص اتار کے دیں گے تو وہ اپنے باپ کے چہرے پہ رکھیں گے تو ان کو دیکھنا شروع ہو جائیں گے. تو قمیص کا کافی ذکر ہے اس میں. قمیص میں کوئی خاص چیز ہے؟ اپنی قمیصیں غور سے اس کو دھیان سے رکھیں کہ اس میں بڑی برکتیں. مجھے لگتا ہے کہ اگر نیک آدمی کی قمیصوں میں بڑی برکتیں. ہاں ہم نے وہ بھی پڑھا تھا، یاد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عبداللہ بن ابی کا جب وفات ہوئی تھی تو ان کے بیٹے نے ان سے کہا تھا کہ مجھے اپنا کرتا دے دیں کیونکہ میں اس میں دفنانا چاہتا ہوں. لیکن ہم نے اس میں یہ بھی پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم کچھ بھی کر لو، یہ عمل جو لے کے آیا اس کا اسی سے ہوگا، کرتے سے اس نے بچت کوئی نہیں ہونی اس کی. تو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں، یہ نہ ہو کہ پھر قمیضیں کرتے لوگوں کے مانگنے شروع ہو جائیں کہ یہ تو اتنے نیک ہے آپ اپنا کرتا دے دیں، تو وہ پھر کہیں اللہ نہ کرے ہم کسی اور لائن پہ نہ چل پڑے. اچھا جی، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَلْفَيْنَا، اور ان دونوں نے پایا. اللہ اکبر. یہ والا سینٹنس نا میں سوچتی تھی اس کو امیجن کرے ذرا کہ وَأَلْفَيْنَا، اور ان دونوں نے پایا سیدہا، اس کے آقا کو، لدل باب، دروازے کے پاس. اب جیسے ہی دروازہ کھولا یوسف علیہ السلام نے تو اب پیچھے وہ عورت تھی، آگے اس کا خامند کھڑا ہوا تھا. آپ سوچیں کبھی کوئی، اللہ معاف کرے اس میں ہنسنے کی ویسے بات نہیں، میں کیوں ہنس رہی ہوں، کوئی گناہ کرتے ہوئے پکڑا جائے، اللہ کو جو تو کیا حالت ہے. مجھے پتہ بچے یاد آ رہے ہیں اس لیے مجھے ہنسی آ رہی ہے کہ جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں نا، جب کوئی غلط کام کر رہے ہوتے ہیں تو ماں ایک دم سے پکڑتی ہے تو ان کا رنگ بھی دیکھ فک رنگ نہیں ہو جاتا جیسے نو. تو اچھا مزے کی بات ہے کہ اگر کوئی پکڑا جاتا ہے نا، پہلے نہیں مانیں گے، بالکل نہیں مانیں گے، نہیں ادھر ادھر سے بات. جب ایکچولی ان کو سامنے ایسا ہوتا ہے نا کہ اس آنکھ کے سامنے پکڑ لیا تو پھر تو وہ بے ہوشی ہو جاتے ہیں کہ او یہ کیا ہو گیا. اب یہاں پہ میں دیکھ رہی ہوں کہ وہ جیسے دروازہ کھلا تو اب خامد سامنے. اب اس عورت کی چلاکی آپ دیکھیے، قالت، کہا اس عورت نے،
ما جزاؤ من ارادہ باہلکا سوءا، کہ کیا بدلہ ہوگا اس کا جو تیرے گھر والی سے برا ارادہ کرے. اللہ اکبر. الا، مگر یہ کہ ان یسجنا او عذاب علیم، یا اس کو قید کیا جائے یا اس کو دردناک عذاب دیا جائے، یہ تو اس کو تم سزا دو اس کی. اب دیکھیں یہاں پہ ایک اور سبق ہمیں ملے گا کہ یوسف علیہ السلام نے کیا کہا. قالا، کہا، ہی راوتنی، کہ اسی نے مجھے پھسلانا چاہا، ان نفسی، میرے نفس سے. تو یہاں پہ کیا ہے کہ اگر کبھی زندگی میں کوئی الزام لگاتا ہے تو یہ سوچ کے چپ نہیں ہو جانا کہ اب میں کیا کروں، ٹھیک ہے تجھے اللہ ہی پوچھے گا، میں نہیں بول رہی ہوں. کئی دفعہ ہم غصے میں، کہ جب ہماری وہ کیا کہنا چاہیے کہ توقعات ٹوٹتی ہیں نا، کہ اس نے مجھ سے ایسے کیا، اب میں نے کچھ نہیں کہنا، اللہ تیرے سے بدلا لے گا. تو کبھی ایسے نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یاد ہے ایک دفعہ تو وہ تھا رمضان کے مہینے میں، تو اپنی وائف کے ساتھ جا رہے تھے، رات تھی نا، تو وہ طواف پہ بیٹھے ہوئے تھے. طواف کیوں کہہ رہی ہوں میں تو بس دفعہ، اللہ اکبر. تو اعتکاف پہ بیٹھے ہوئے تھے. تو ابھی کیونکہ حج کا مہینہ نا، طواف کی بات ہو رہی ہے، اعتکاف پہ بیٹھے ہوئے تھے. تو ان کو جب وہ چھوڑنے کی، کیونکہ رات زیادہ تھی تو راستے میں کچھ آدمی تھے، کو پہچان تو نہیں سکتے نا، راستے اس وقت لائٹیں تو ایسی نہیں تھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلا کے ان کو بتایا کہ میں اپنی بیوی کو گھر چھوڑنے جا رہا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ آپ کیسی بات کرتے ہیں، کیا ہم شک کریں گے؟ تو رسول اللہ نے کہا تھا کہ نہیں، پھر بھی شیطان ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے. تو اس لیے یہ بہت بڑا سبق ہے کہ کبھی بھی کوئی ایسی بات ہو تو اپنے آپ کو ضرور کلیئر کرنا چاہیے کہ انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ اب مجھے پھسلانا چاہتی تھی اپنے نفس سے. وَشَاهِدَ شَاهِدٌ مِّنْ أَهْلِهَا. اب یہاں پہ دیکھیے ان کی قسمت اچھی تھی، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کیوں قسمت اچھی تھی؟ وہ مانگا تھا نا اعوذ باللہ جو میں نے بتایا تھا. تو وہاں پہ انہوں نے جب دعا مانگی کہ یا اللہ مجھے بچا لے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھے پھر کیسے کیسے راستے نکالے. اب دیکھیں ہم نے نبیوں کے قصے بہت پڑھے ہیں، ان پہ فرق طرح کی آزمائشیں تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے وہ جو ارد گرد کے لوگ تھے جن کو وہ جانتے تھے، ان کو وہ تنگ کرتے تھے، تانے دیتے تھے، ان کے اوپر گند بھی پھینک دیتے تھے، اور وہ سارا کچھ تھا. جب جنگوں میں بھی بڑے مشکل حالات تھے، پھر منافقین کو انہوں نے دیکھا، وہ ان کے لیے مشکل وقت تھا، اور جو بھی تھا. لیکن یہاں پہ دیکھیے حضرت یوسف علیہ السلام پہ تو کریکٹر پہ بات آ گئی. اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے، دیکھیں ہم یہ کئی دفعہ کہتے ہیں نا کہ اتنی مصیبتیں میرے اوپر، پتہ نہیں شاید میں اللہ کو پسند نہیں ہوں، شاید میرے گناہ اتنے زیادہ ہیں کہ اب تو بس میری بچت نہیں ہوگی. تو ہمیں کتنا بڑا سبق ملتا ہے. یہ کوئی چھوٹے الزام نہیں تھے، اتنے بڑے. حضرت عائشہ کا بھی قصہ انشاءاللہ آگے جا کے پڑھیں گے، جب ان پہ تہمت لگی تھی کہ اتنے بڑے بڑے لوگ، اتنے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریبی لوگوں پہ، مطلب کہتے ہیں نا کہ پے در پہ حملے ہو رہے ہیں. ایک مصیبت سے، ایک پرابلم سے نکلے نہیں تو دوسری میں، دوسری سے نہیں نکلے تو تیسری میں، اور وہ بھی ایسے والے الزام لگ رہے ہیں جو کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا، عام بندے کے لیے نہیں سوچ سکتے. تو دیکھیں نا، یہ تو نبیوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اس سے بھی ایک حوصلہ ملتا ہے، تسلی ہوتی ہے. بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ میرے پہ انہوں نے الزام لگایا تھا اور وہ اتنا گندا الزام تھا کہ سازا میں کچھ میں کیا کرتی اس وقت. تو میں ان کو تسلی دیتی ہوں کہ یہ پڑھ کے دیکھو، الزام حضرت عائشہ کا قصہ پڑھو، حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ پڑھو، ایسے الزام لگے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بچائے. ویسے ایسے میرا یہ مطلب نہیں کہ لگنے چاہیے، میرا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی ایسے مصیبتوں میں پھنستا ہے تو کرنا کیا ہے. اگر کبھی بھی ہو، اعوذ باللہ اعوذ باللہ اعوذ باللہ اتنا پڑھیں کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو بالکل نہ اکیلا چھوڑیں. اور یہاں پہ بھی اس نے کہا کہ ایک شاہد، مطلب ایک گواہ جو تھا، اس گھر میں کوئی ہوگا، ہو سکتا کوئی نوکر ہو. بعض روایات میں آتا ہے کہ اس عورت کا کوئی کزن تھا جو اس وقت وہاں سے گزر رہا تھا. جب اس نے دیکھا کہ پہلے اس نے دیکھا کہ اس طرح سے وہ اس کو رجا رہی ہے، پہلے آتا جاتا تھا، تو اس کے بعد اس نے یہ دیکھا کہ کس طرح سے اس کمرے سے شاید آواز آ رہی تھی. وہ جو بھی سٹوری تھی، بٹ ہم یہاں پہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو گواہ تھا وہاں پہ، اس نے کیا کہا، ان کانا، وہ کوئی بہت ہی سمجھدار ہوگا، ان کانا قمیصہ قد من قبل، کہ اگر وہ قمیص جو ہے اس کے سامنے سے پھٹی ہوئی ہے، فصدقت، تو وہ عورت سچی ہے، وَهُوَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، تو یہ جو یوسف علیہ السلام کے بارے میں کہ یہ بندہ جو ہے، یہ آدمی جو ہے، یہ جھوٹوں میں سے ہوگا. وَإِنْ كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ، اور اگر اس کی قمیص پیچھے سے پھٹی ہوئی ہے، فَكَذَبَتْ، تو وہ عورت جھوٹی ہے، وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ، اور وہ آدمی جو ہے وہ سچوں میں سے ہے. اب اس نے ایک چیز بتا دی. اب خامن جو ہے اس نے کیا کہا، اللہ اکبر. اب خامن نے جب دیکھا قمیص کو، تو فلما رعا قمیصہ، تو جب اس نے دیکھا ان کی قمیص کو، قد من دبر، کہ وہ پیچھے سے پھٹی ہوئی ہے، قال، کہا، انہ من کیدکن، کہ بے شک یہ تمہاری ہی چال ہے. اس کو پتہ چل گیا. اب دیکھیے، اب یہاں پہ اب وہ جب کھینچ رہی تھی، یہ بھی ہو سکتا تھا قمیص نہ پھٹتی، رائٹ، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پروٹیکشن مانگی تھی نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سبب بنانا تھا. بعض دفعہ ایسے سبب بنتے ہیں کہ ہم حیران رہ جاتے ہیں
ये कैसे हो गया, ये तो मतलब मुमकिन ही नहीं है। ये उसी तरह का सबब होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर ज़ाहिरी सबब के बचाने के लिए फिर क्या हुआ था कि उसके भी दिल में इल्का कर दिया कि ये सोच आना भी तो अल्लाह की तरफ से था ना। तो फिर उसने कहा कि उसके खावंद को पता चल गया, उसने कहा कि तुम दरगुजर नहीं, उन्होंने कहा कि कौला कहा इन्नहु मिन कैदिकुन्ना, कि ये तुम्हारी चाल है, इन्ना कैदकुन्ना अजीम, कि बेशक तुम औरतों की चाल जो है ये बहुत ही बड़ी होती है। अब यहाँ पे मैं आपको एक हदीस सुना देती हूँ। अच्छा, अगली वाली आयत, हाँ नहीं अगली पढ़ के फिर सुनाती हूँ। अच्छा, अब आयत इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं यूसुफ, ए यूसुफ आरिद, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि उसके खामन ने कहा कि यूसुफ, ए यूसुफ आरिद अनहाजा, कि तुम इससे एराज करो, मीन्स कि इसको दरगुजर करो, वस तग फेरी, और फिर उस औरत को, अपनी बीवी को कहा कि तुम बख्शिश मांगो, लिजम्बी की, अपने गुनाहों की, इन्ना की कुंती मिनल ख़ातिईन, के बेशक तुम खताकारों में से हो। अब यहाँ पे आप एक चीज देखिए कि उस वक्त का माहौल क्या था। वहां पे देखिए एक आदमी, आप सोचिए कि खामद ने औरत को इस हाल में देख लिया और उसको पता भी लग गया कि वो गलत है। इसके बावजूद उसने कोई इतनी सख्ती कोई नहीं की। उसने कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम को, देखो तुम एराज करो, मतलब इस बात को तुम बड़ा ना करना, किसी को नहीं बताना, बस छोड़ दो इस बात को, और उसको कहा तुम माफी मांग लो। आगे जाके पता चलेगा कि ये क्यों हो रहा था, कि वहां पे उस वक्त सिचुएशन क्या थी कि इतनी बुराई फैल चुकी थी कि उसने कहा। अच्छा, अब यहाँ पे मैंने एक और पॉइंट आपको बताना था, हाँ, जो मैं हदीस आपको कह रही थी कि ये सही बुखारी की हदीस थी 304। ये हदीस मुझे कोई वो होता है कि पढ़ने से थोड़ा सा दिल घबराता है वैसे, कि हजरत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि ईद उल फितर थी या ईद उल दहा, दोनों में से कोई ईद थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदगाह तशरीफ ले गए और वहां औरतों के पास से जब गुजरे तो उन्होंने फरमाया कि औरतों, तुम सदका ज्यादा किया करो, क्योंकि मैंने जहन्नम में औरतों को ज्यादा देखा है, ज्यादा तादाद औरतों की देखी है। तो उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह ऐसा क्यों है? तो रसूल अल्लाह ने कहा कि तुम नाशुक्री करती हो। औरतों ने कहा या रसूल अल्लाह, क्या हम अल्लाह की नाशुक्री करती हैं? उन्होंने कहा नहीं, तुम अपने खामंद की नाशुक्री करती हो। अल्लाह अकबर। तो इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बावजूद अकल और दीन में नाकिस होने के मैंने तुमसे ज्यादा किसी भी अक्लमंद और तजर्बाकार आदमी को दीवाना बनाने वाला नहीं देखा। राइट। अब यहाँ पे क्या होता है कि जब हम उर्दू में पढ़ते हैं ना, तो हम नाकिस जैसे पढ़ते हैं तो हमें बड़ी तकलीफ होती है कि हम क्यों नाकिस हैं, आदमी, हम तो समझदार हैं, तो ऐसा क्यों कहा। तो यहाँ पे ये देखिए, ये उर्दू का नाकिस नहीं है। उर्दू में बहुत सी चीजें फर्क तरह से लेते हैं। नाकिस के मतलब होता है कमी, कमजोरी जैसे होती है ना, क्योंकि औरत के जो मखसूस अयाम होते हैं उसमें वो नमाज नहीं पढ़ सकती है, तो वो दीन में कमी हो जाती है। फिर देखिए वो जो गवाही के लिए कहते हैं कि जो दो औरतों की एक आदमी की गवाही है, तो वो इसलिए नहीं कि वो नाकिसुल अकल, मतलब उसकी अकल ही कोई खराब है, इसलिए कि अगर आप उसकी हिकमत देखेंगे ना, कि औरत की सर्टन प्रॉब्लम्स होती हैं, बच्चों की जिम्मेदारियां भी होती हैं, कभी वो उस मखसूस अयाम में होती है, कभी वो प्रेग्नेंट है, या कभी कुछ ऐसी सिचुएशन है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक और औरत को उसके साथ रखा कि तुम दोनों जाके गवाही दे दो, ताकि वो आसानी ये हो जाती है कि अगर एक भूल जाएगी तो दूसरी उसका साथ दे देगी। क्योंकि गवाही इतना बड़ा काम है कि अगर गलती कर जाती है या जानबूझ के करती है तो दूसरी औरत, दो होते हैं ना, तो इंसान फिर बच जाता है ऐसी चीजों के लिए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहते नहीं थे कि औरत कभी भी कोई ऐसा काम करे। आदमी अकेला जाके गवाही दे, उसकी फैंटी लगेगी उसको अगर वो गलत करेगा, लेकिन औरत के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पूरी हिफाजत का बंदोबस्त कर दिया। तो जब हम इस एंगल से देखते हैं तो फिर हमें खुशी भी होती है। और ये वाली आयत जो मैं हदीस आपको सुना रही थी कि फिर ये जब था कि औरतें क्यों ने शुक्री करती हैं, तो रसूल अल्लाह ने वो भी थोड़ी सी डिटेल बता दी कि वो सारी वक्त काम करता है, मेहनत मजदूरी करता है, वो घर में ला के जिम्मेदारी अपनी पूरी करता है, तो कोई एक गलती से अगर नहीं हो जाती तो फौरन ही ताना देना शुरू हो जाती कि आपसे तो मैंने कभी कोई सुख ही नहीं पाया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम पे रहम करे ताकि हम खामन की इज्जत करने वाली हो जाए। आपको पता है जब हम बड़े हो जाते हैं ना, स्पेशली मेरी उम्र में जैसे, तो क्योंकि हिकमत आ जाती है, हमें ज्यादा समझ आ जाती है, और अल्लाह ही कुरान पढ़ने से ना, तो फिर तो अल्लाह सुब्हानहू तआला वो दरवाजे खोलता है। तो मुझे वो बात याद आती है जब हमारे बड़े बूढ़े कहा करते थे कि खामन की जूती भी घर में पड़ी अच्छी लगती है। तो मुझे उस जमाने में तो इतना गुस्सा आता था, मैं कहती क्या मतलब है, मैं इतना सर पे चढ़ा के जूती भी पड़ी अच्छी लगती है, ऐसे क्यों कहते हैं? और अक्सर हमारे दिलों में ऐसी बात आती है। लेकिन अब मैं सोचती हूँ कि वो उनका कहना कितना अच्छा था और कितना ठीक था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे जिनके खामन जिंदा है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको सर पे सलामत रखे, और जिनके नहीं है अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको जज़ाए खैर अता करे, सब्र दे उनको उस पे। लेकिन यहाँ पे जो मैं बात बता रही हूँ
इतनी बड़ी प्रोटेक्शन होती है, इतनी बड़ी प्रोटेक्शन होती है कि उसका नाम साथ लगा होता है ना, तो कोई आंख भी नहीं उठती है। लोगों को पता होता है कि ये शादीशुदा के ही पढ़ रहे थे ना कि क्या क्या खराबियां होती हैं। इंशाल्लाह अगली आयत जो है ना वो और भी प्यारी है। इतने प्यारे सबक हैं कि कौन से रिश्ते, किस तरह के रिश्ते, कैसे हमने बचना है। क्योंकि हम लोग जब ऐसी बातें पढ़ते हैं तो हमारे लिए आसानी हो जाती है अपने आप को संभालने में। क्योंकि आजकल का ज़माना ऐसा है कि हरासमेंट बहुत जगह पे होती है। आप बिलीव करें कि कजन्स के साथ बच्चियां नहीं माँ बाप को बता सकती बात, घर में भाइयों के साथ, अल्लाह माफ करे बापों के साथ आपने देखा है ये। तो उस वक्त जब आप बिल्कुल बेबस होंगे तो अल्लाह ना करे आप में से कोई हो, क्योंकि वीडियोस आगे बहुत शेयर होती हैं, कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसी चीज़ होती है। जब वो बड़े होती है ना फिर कभी वो शेयर करती हैं अपने वो एक्सपीरियंस। और हमने यूट्यूब में अक्सर देखा है कि ऐसी चीज़ें जब लोग अपनी शेयर करते हैं कि वो बचपन में उनके साथ क्या क्या हुआ था। और अल्लाह सुब्हानहू तआला से मैं यही दुआ करूँगी कि बच्चों के साथ स्पेशली उनको आप ज़रूर गुड टच बैड टच का बताएं, ताकि उनको इस बात का पता हो कहाँ पे बचना है, कैसे बचना है। और उनसे इतनी दोस्ती करें कि अगर कोई ऐसी बात होती है तो वो आपको आके बताएं। बच्चे डर के मारे नहीं बताते हैं, और फिर जो उनको और करने वाले को भी ये पता होता है कि ये डरेगी और ये नहीं बताएगी, और अगर इसने बताया तो फिर क्या, मतलब मैं इसको कैसे किस तरह से डराऊंगा, वो उनके सारा प्लान होता है। बच्चों को वो कॉन्फिडेंस दें, वो उनसे उस तरह से, माओ की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे बच्चों को अपनी, बच्चे लड़के लड़कियां दोनों तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको अपनी हिफाजतों में रखे। और हमें भी ये तौफीक अता करे कि जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये प्यारी प्यारी सी नेमतें हमें अता की हैं, इनके बारे में अल्लाह ने सवाल पूछना है कि उनको हमने दुनिया में क्या सिखाया था, दुनियादारी कैसे सिखाई थी, और हमने अल्लाह की पहचान कैसे सिखाई थी। ये दोनों चीज़ें हमारे साथ गाड़ी के जैसे चार पहिए है ना, तो दो तो हम बड़े प्यारे कर लेते हैं। दुनिया का इल्म देना, दुनिया की कारोबार में तरक्की हो जाए, इनकी जॉब अच्छी लग जाए, इनकी पढ़ाइयाँ अच्छी हो जाए, कोई ग्रेड्स कम ना आए, बेहतरीन स्कूल में चले जाए, वो सारे हमारे दो पहिए बड़े खूबसूरत है। और दो पहियों में हम जो है ना वो नुकसान उठा लेते हैं। और फिर वो जो गाड़ी दो पहियों पे घसीट घसीट के चलती है ना, तो फिर चैन किधर होगा, फिर तो मुश्किलें आएंगी ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें, हम माओ को ये तौफीक अता करे कि हम अपनी जिम्मेदारियां समझें। और मुबारक हो उन माओ को जो छोटी उम्र में कुरान से जुड़ गई हैं और उनको पता चल गया, और वो छोटी उम्र में बच्चों की तरबियत वैसे कर जाएंगी इंशाल्लाह। क्योंकि बाद में जैसे हमें एहसास होता है तो फिर हमारे पास एक ही हथियार रहता है, वो है दुआओं का हथियार। और इंशाल्लाह आज की आयत में हमने यही सीखा है कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ मांगी थी तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फेर दिया। ना सिर्फ वो कहते फेर देना, तो हालात कितने भी बुरे होंगे ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला फेर देंगे इंशाल्लाह, उनको अच्छी कर देंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे बच्चों को, हमारे खामन को हमारी आंखों की ठंडक बना के रखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको दीन का अलमदार बनाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला सब पे अपना रहम करे। जिनके बच्चे रास्ते से थोड़े भटक गए हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला उन पे भी अपना रहम करे। क्योंकि वो माओ का जो तड़प मैंने देखी है, अल्लाह अकबर। जब भी आप अपने बच्चों के लिए दुआ करें, आप पूरी उम्मत के लिए दुआ किया करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला सबके बच्चों को अपनी हिफाजतों में रखे। क्योंकि बच्चे एक दफा गलत रास्ते पे चले जाते हैं, फिर जब माँ बाप को, क्योंकि शुरू में पता नहीं होता, ट्रस्ट ही इतना हम लोग करते हैं ना, बच्चे नहीं बच्चे कमरे में बैठे हैं, दरवाजे बंद है, पढ़ रहे हैं, कोई नहीं, उनको डिस्टर्ब नहीं करना। लेकिन जब बाद में चीजों का पता चलता है फिर टू लेट हो जाता है, फिर नहीं वो सुनते हैं। एंड स्पेशली जब बच्चे कमाना शुरू हो जाए ना, उसके बाद तो आप फिर भूल जाएं। फिर वो बच्चे, यहाँ पे मैं अमेरिका की भी बात आपको कर रही हूँ कि जब उनको ये पता लगता है ना, क्योंकि पाकिस्तान में तो चलो जॉब मिलती है, मतलब समझदार हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे वो रेगुलर जॉब, जैसे मैकडोनल्ड पे कर लेंगे जॉब, या ऐसे ग्रोसरी स्टोर्स पे, जब उनको ये पता होता है कि हम खुद कमा सकते हैं, और वो जो उनको गंदी आदत पड़ चुकी होती है, उनको वो छोड़ना नहीं चाहते किसी भी तरह से, तो फिर उनको ये होता है कि हम किसी के साथ रूम शेयर करके रह लेंगे, लेकिन हम फिर वो घर से ना सिर्फ बेटे बल्कि बेटियां भी चली जाती हैं, और बहुत कुछ होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पे अपनी रहमतें करे, आमीन सुमा आमीन। मैं सिर्फ आप लोगों के साथ ये बातें इसलिए शेयर कर देती हूँ कि कई दफ़ा होता है कि हमारी आंखें थोड़ी बंद होती हैं, हम एतमाद ज़्यादा कर लेते हैं, हर एक पे कर लेते हैं। एतमाद करना भी चाहिए, ऐसा नहीं है कि हर रिश्ते पे एतमाद नहीं करना, लेकिन आंखें खुली रखो। वो कहते हैं ना कि सोने का नवाला दो और शेर की आंख रखो, बिल्कुल वही चीज़ है हर रिश्ते में, खामन पे भी बच्चों पे अल्लाह अकबर। तो अब यहाँ पे हम अपनी क्लास ख़त्म करते हैं इंशाल्लाह जी। नेक्स्ट देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या
सबक देते हैं, क्योंकि आगे पूरी पार्टी आ रही है कि कैसे पार्टी अरेंज होगी, किस तरह से शहर की औरतें आती हैं, जो बड़े बड़े घरों की औरतें कैसे करती हैं, और फिर वहां पे क्या गंद होता है, और फिर वो क्या किस तरह से सारी चीज को हम लेके चलेंगे। बहुत प्यारा किस्सा, इंसान की जान लेने तक भी आ जाता है। अब होता क्या, आज हम थोड़ा सा ना हसद को देखेंगे, फिर उसके बाद आगे चलेंगे, क्योंकि ये इतनी इंपॉर्टेंट बात है कि अगर ये हमारे अंदर है, तो अगर ये है तो फिर और कोई चीज नहीं आएगी, ये हमें तबाह कर देगा। अब होता क्या है, देखिए, अगर मैं अपने आप से फॉर एग्जाम्पल मुझे कोई कहता है, मैं ये कहूंगी ना कि नहीं, हाँ ये तो बहुत बुरी बात है और हसद तो होना ही नहीं चाहिए, कितनी बुरी बात है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भी इसके लिए इतनी इतनी बड़ी बड़ी बातें वईद बताई है कि ये होगा वो होगा, मेरे में तो नहीं है, राइट। ऐसे हर कोई अपने आप से ये आज क्वेश्चन करे पहले डिटेल जानने से तो उसका आंसर यही होगा कि मेरे अंदर हसद नहीं है। अब होता क्या है कि जैसे आप देखें कि फॉर एग्जाम्पल आप कहीं पे जॉब करें, मैं आपको स्टोरीज छोटी वाली में समझाने की कोशिश करती हूँ ताकि हम अपने आप को एनालाइज कर सकें कि कहीं ये हसद मेरे अंदर तो पेनाट्रेट नहीं हुआ और मुझे पता ही नहीं है। क्योंकि इतनी बड़ी बात है कि जिसके अंदर हसद होता है, होता क्या है कि ये शैतान, अब देखिए दिल है ना, दो ही चीजें, दिल जो है उसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू तआला का नूर होता है, राइट। अल्लाह से ईमान जो है ना, उसकी जगह रहने की कौन सी है, दिल है। और वही शैतान का वसवसा जो है ना, वो भी दिल के अंदर ही होता है, एक ही जगह रहने की। तो आपने इस बात को बहुत गौर से आज सुनना है और समझने की कोशिश करनी है। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें क्या बताया, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, के अल्लाह सुब्हानहू तआला का और हदायत का एक रास्ता है, सीधा रास्ता है, ठीक है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि जो साइड पे उसके रास्ते जाते हैं ना, कि इतने रास्ते होते हैं, सम टाइम क्या होता है कि क्योंकि हम सीधे रास्ते पे फॉर एग्जाम्पल जा रहे हैं, अब दिल है ना, दिल अल्लाह सुब्हानहू तआला के नूर से बंद है। अब उसके अंदर बेशुमार दरवाजे हैं जिसमें शैतान नॉक करता रहता है, नॉक करता रहता है। अब जिसके दिल में अल्लाह का नूर है, उसमें फरिश्ते हैं, अल्लाह के इल्का करें, वहां पे शैतान नहीं आ सकता। रीजन क्या है, अब देखिए, अगर फॉर एग्जाम्पल आप किसी रास्ते में जा रहे हैं, कहीं पे जा रहे हैं, कोई भूखा कुत्ता है वो पीछे आ रहा है आपके, तो आप उसको धत्कारेंगे ना ऐसे से करके, तो वो चला जाएगा, उसको पता है इधर से कुछ नहीं मिला। लेकिन अगर आपके हाथ में कोई हड्डी है या गोश्त है और आप भूखा कुत्ता है, आप उसको धत्कारेंगे ना, तो वो आप पे हमला कर देगा कि मुझे खाना दो, राइट। शैतान जो है ना, वो बिल्कुल इस कुत्ते की एग्जाम्पल है कि अगर ऑलरेडी हमारे अंदर शैतान की चीजें हैं तो वो हमें वो निकलने नहीं देता, वो हमें पता ही नहीं होता कि हमने कितने आराम से अपने अंदर पाली हुई है, और वो फिर हमले पे हमला करता है और इंसान को डिप्रेशन में ले जाता है, उसको सैडनेस में ले जाता है, उसको तकलीफ में डाल देता है। अब जो दिल है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो हमें दिया, वो एक बंद, मतलब जैसे होता है ना कि एक छोटा सा खूबसूरत सा घर है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला का नूर है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि इसके ये उसके बेशुमार दरवाजे भी हैं। अब क्योंकि जब हमारी जिंदगी में कुरान नहीं खुलता, हमें उन दरवाजों का पता ही नहीं है। अब मेरा घर है फॉर एग्जाम्पल, मुझे ये पता है मैं दरवाजा क्यों बंद करती हूँ, मुझे पता है अगर खुला होगा तो कोई चोर आ सकता है, कोई बंदा अंदर घुस सकता है। हम दरवाजे बंद रखते हैं ना घर के, और फिर रात होती तो अच्छे से लॉक करके रखते हैं कि कोई आ ना जाए। इसी तरह से जब हमें ये पता होगा कि हमारे ईमान वाला दिल, हमारे नूर वाला दिल जो है, वो शैतान कैसे पेनिट्रेट होता है, तो हम उन दरवाजों को बंद रखेंगे। अब उस दरवाजे में से एक दरवाजा जो है, अब मैं इंशाल्लाह आपको इसकी और डिटेल जहां पे आएगी, क्योंकि ये इतना खूबसूरत टॉपिक और इतना लंबा टॉपिक है कि इसी पे मेरा ख्याल है 2-3 क्लासेस खत्म हो जाए। कि अब शैतान का एक दरवाजा आप सोचे हसद है, अब उसने वो नॉक कर रहा है, हम सोच रहे हैं कि हम हसद नहीं कर रहे। अब आप ये देखिए कि फॉर एग्जाम्पल 2-3 एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ कि जैसे जब सास ससुर बूढ़े हो जाते हैं ना, यूजुअली वो किसी एक बच्चे के घर में फिर रहना होता है, उनको अकेले नहीं रह सकते, तो वो जिस बहू के पास रहते हैं ना, होता क्या है कि वो सारा वक्त, और ये अक्सर लोग कंप्लेन करते हैं कि वो जिसके पास रहते हैं ना, उसको उसकी तारीफ नहीं करेंगे, वो जिसने नहीं रखा होता फॉर एग्जाम्पल, उसकी तारीफ कर रहे होंगे कि वो तो इतनी अच्छी है, वो तो आगे से, ये तो आगे से मुझे जवाब भी देती है, ये तो ये नहीं करती, ये मेरा ये काम नहीं करती, और वो कहती है मैं सारा दिन तो इनके काम करती हूँ, इनको हेल्प भी कर रही हूँ, उनका सारा कुछ कर रही हूँ। और दिस इज वेरी कॉमन। इससे क्या होता है कि वो दूसरे के लिए हसद पैदा हो जाता है, कि देखो कंपैरिजन आ जाता है ना। अब देखिए बच्चों के साथ जब हम उनके दोस्तों को कंपेयर करना शुरू करते हैं कि देखो फलां का बच्चा तो ये कर रहा है, तुम ये नहीं करे, फलां ये कर रहा है, बच्चों में वो भी जेलसी आ जाती है। फिर अब देखिए कोवर्कर्स, हम जॉब अगर करते हैं कहीं पे, और ये मैंने अपनी आंखों से आए दिन मैं देखती हूँ, जब मेरे जो वर्कर्स हैं
सम टाइम ये होता है कि एक नई बच्ची आई है जॉब के लिए और वो अग्रेसिव भी है, वो मेहनती भी है, अचानक क्या होता है कि उसकी प्रोडक्टिविटी ऊपर चली जाती है और जब उसकी रिपोर्ट जाती है ग्रुप में तो एकदम से पता चलता है कि शी इज डूइंग वेरी गुड, तो वो जो पुराने एम्प्लॉय होते हैं वो उससे जलना शुरू हो जाते हैं कि ये क्या मुसीबत आ गई है इसकी वजह से, तो हम नंगे होना शुरू हो गए, और ये एक मुकाम आता है। इसी तरह से आप देखिए कि बहुत सी जगह देवरानी जेठानी का जो मैंने आपको बताया वो भी हो जाता है। वो वैसे ही अगर माँ बाप नहीं भी साथ रहते, कंपटीशन आ जाता है। जैसे अल्लाह ना करे जिनके घर में 2 बीवियां जिनकी होती हैं उनमें जेलसी होती है बहुत ज्यादा। तो देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स कि आप सोचे, अकेले में आप सोचें, किसी को बताने की जरूरत नहीं है, अपनी सिचुएशंस क्रिएट करें कि अगर ये सिचुएशन होती है तो मैं क्या सोचती हूँ। अगर देखिए, अगर एक ही तरह के अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमा दिया ना, बता दिया था कि जो जो नेमतें दिए गए हैं ना उनसे हसद होगा, क्योंकि हम बताते हैं, लोगों के सामने रखते हैं अपनी सारी चीजों को। तो जिसके पास नहीं होता, जिसके पास फॉर एग्जाम्पल औलाद है, वो अपनी बच्चों की कामयाबी की बार बार तस्वीरें बता रहा है, अपनी उनकी कहानियां सुना रहा है, उनकी बड़ी बड़ी बातें कर रहा है। अब जिनकी नहीं है, डेफिनेटली वो बेचारे ऑलरेडी मुश्किल में होते हैं, तो उनके दिल में से ऐसी चीजें निकलना शुरू हो जाती हैं। तो ये हसद जब हमारे दिल के अंदर जाता है ना, दरवाजा अब खुल गया। शैतान ने इसको नॉक कर करके कभी एक चीज खूबसूरत करके दिखाई, कभी दूसरी बड़ी बड़ी करके दिखाई कि देखो ये ऐसे है, ये ऐसे है, और हम उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं क्योंकि हमारे पास दूसरी तरफ की नॉलेज नहीं होती। इसीलिए तो कहते हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे इल्म नाफी अता कर, कि मैं जो कुरान पढ़ रही हूँ तो मुझे अमल करने वाला बना दे, कि मैं को नहीं ऐसी बात नहीं मुझे सोचनी चाहिए, सोच पे पैरे वाई लगा दे। अब क्योंकि अल्लाह का नूर था दिल में, वहां पे जब शैतान घुसा ना तो नूर चला जाता है। एक जगह पे 2 चीजें नहीं रह सकती हैं। फिर देखिए, शैतान जो है ना, ये अंधेरे हैं, वो जब आता है दिल के अंदर तो वो सारी चीजों को जैसे क्लियर नहीं होती ना, बंदा सैड होना शुरू हो जाता है, ऐसी चीजें, क्योंकि अब वो दिल में है, वो तो हुक्मरानी करना शुरू हो गया कि अब एक हसद के पीछे उसने इतनी चीजें, और फिर इंसान का वो जो खिड़कियां दरवाजे खुलना शुरू होते हैं ना, शैतान कैसे आता है। अब देखिए, दरवाजों में बहुत से हैं, मैं आपको कुछ दरवाजों का बता देती हूँ। जैसे गुस्से की हालत में इंसान जो होता है वो शैतान के ऐसे हाथ में आता है जैसे वो फुटबॉल नहीं होता कि वो किक करे और जहां भी उसको ले जाना चाहे वो ले जाए। जब इंसान गुस्से में होता है वो क्या बोल देता है, बाद में उसको एहसास होता है कि मैंने गलती से ये कह दिया। यहाँ तक कि देखिए, तलाक का ज्यादातर आप देखिए गुस्से की हालत में ही होता है। उस वक्त शैतान वो सारे काम कराता है, लड़ाइयां झगड़े कराना, ये सारा कुछ। इसके बाद चुगलियां लगाना जैसे होता है, हमें पता ही नहीं चलता। आप सोचे कितनी दफा ऐसा होता है कि फिर हम बाद में जब सोचते हैं तो कहते हैं हाँ ये तो चुगली हो गई ना, चलो मुंह से निकली, सुन के ही आगे थे, तब भी गलत किया ना। फिर देखिए, जब औरत और मर्द अकेले होते हैं, वो बच्चियां जो जवान है स्पेशली, जब वो कहती है नहीं वो जस्ट अ फ्रेंड, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब बता दिया कि जब 2 मर्द और औरत अकेले है ना तो उसके बीच में शैतान होगा। वो शैतान जो है ना, वो वसीले का बेसिकली उन दोनों में काम कर रहा होता है। वो एक के दिमाग में इल्का करता है, वो झूठी उसकी बात उसके कान में डालेगा, उसके डालेगा, और यहाँ तक कि वो गलत कामों में इन्वॉल्व हो जाते हैं। हिर्स करना, लालच डलवाना, ये सारी वो चीजें हैं जो आप देखें जब ये अगर आती है ना तो कहाँ पे आएगी, हमारे दिल के अंदर आती है। और दिल जो होता है वो फिर स्यावना शुरू हो जाता है।